أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم یا علی مدد۔ مومنین و مومنات کی خدمت میں بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اس وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 13 سے 15 محرم 13 to 15 آف محرم 3 دنوں تک لگاتار کرنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کا ہر بگڑا ہوا کام فوری طور پر بنوا دے گا، آپ کی ہر ناممکن ترین حاجت قبول و مقبول کی جائے گی، رزق و روزی میں بے پناہ وسعت اور اضافہ ہوگا، عزت عروج شہرت ترقی اور کامیابیاں آپ کا مقدر ہوں گی۔ مومنین نے 13 سے 15 محرم 3 دنوں تک قطن بھی اس وظیفے اور عمل کو ضائع نہیں کرنا ہے۔ غیب کے ہر دروازے آپ کے لیے کھل جائیں گے، دنیا کا ہر کام لمحوں میں ہو جائے گا، آپ کے دشمن ذلیل و خوار پست ہوں گے۔ اور یہ ذرا سا چھوٹا سا عمل 13 سے 15 محرم تک آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے وضو بے وضو کسی بھی حالت میں کر لینا ہے۔ یہ عمل آپ کے اولادوں کے مستقبل کے لیے مجرب ترین عمل ہوگا، اللہ آپ کی نسلوں کو بھی رزق و روزی اور دولت سے نوازے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ 13 سے 15 محرم 3 دنوں تک لگاتار اس وظیفے عمل کو خود بھی کریں اور دیگر پریشان حال مومنین تک بھی اس وظیفے عمل کو پہنچائیں۔ 3 دنوں تک لگاتار آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے وضو بے وضو کسی بھی حالت میں اس ذکر کو اپنا ورد زبان رکھنا ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ ہو یا مالک الملک، یا اللہ ہو یا مالک الملک۔ خداوند متعال صدقہ محمد والے محمد مومنین کی ہر حاجت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا، ان کی پریشانیاں آفات بلا و مصیبتوں کا خاتمہ بھی کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین۔